औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 9 मुहर्रम हराम है आज, तो आज मैं 9 मुहर्रम हराम का वजीफ़ा लेकर आप सबकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। याद रखें, 9 मुहर्रम हराम का अगर ये अमल कर लेंगे तो अपनी हाजत, जायज़ हाजत पूरी कर लेंगे। आज 9 मुहर्रम हराम है। इस दिन अगर आप अल्लाह को अल्लाह के पाक सिफ़ाती नाम से पुकारेंगे तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुरूद पाक का नजराना पेश करेंगे तो अल्लाह ताला आपकी हर जायज़ मुराद पूरी करेगा। आप अपनी नज़र रहम अल्लाह ताला आप पर अपनी नज़र रहम, नज़र करम जमाएगा। आज का वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं इनकी हाजत पूरी हो, दुआएं कबूल हों, दौलतमंद हों, मोहताजी ख़त्म हो, तंगदस्ती ख़त्म हो, मियाँ बीवी में जो मोहब्बत है वो ज़्यादा हो जाए, बढ़ जाए, बेहद मोहब्बत हो, घर में अमन सुकून और बेमिसाल प्यार कायम हो, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफ़े को कर सकते हैं। इसके अलावा जो चाहते हैं कि चोरी डकैती से महफूज रहना चाहते हैं, बुरे हादसों से महफूज रहना चाहते हैं, बुरी मौत से महफूज रहना चाहते हैं, कब्र के अजाब से महफूज रहना चाहते हैं, बीमारी से शिफा पाना चाहते हैं, वो लोग जो इस अमल को, इस वजीफ़े को लाजमी कर लें। यानी कि आपका कोई भी मसला है दुनियावी, कोई भी आपकी हाजत है, कोई भी मसला है, कोई परेशानी है, या आप आखिरत में इसका अजर चाहते हैं तो भी आप इस अमल को कर सकते हैं। इन तमाम मसले मसाइल का हल है, लेकिन इसका फ़ायदा देखकर आप इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेंगे, इस बात का मुझे पूरा यकीन है। आप लोगों ने सबसे पहले दुरूद इब्राहिमी की तिलावत कर लेनी है। सबसे पहले आपने दुरूद इब्राहिमी की तिलावत करनी है। आप अगर दुरूद इब्राहिमी की तिलावत नहीं कर सकते तो आप इसके अलावा कि कोई भी छोटा दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन दुरूद इब्राहिमी का सवाब बेहद है। जितना असर दुरूद इब्राहिम की तिलावत करने का है, इतना असर बाकी दुरूदों का नहीं है। हर दुरूद अपनी जगह रखता है, अपनी जगह उसका सवाब है, अपनी अहमियत रखता है, लेकिन जो दुरूद इब्राहिमी की अहमियत है उसको मैं नहीं बयान कर सकती। तो आपने हज़रत इमाम हसन हुसैन और उनकी आल औलाद की कुर्बानी याद करके, जिन्होंने अपनी औलाद और अपनी जान को कुर्बान किया, इनको पूरे घर के, उन्होंने अपने पूरे ख़ानदान को, अपने पूरे घर को कुर्बान कर दिया। उनके पूरे ख़ानदान ने अपनी जानों को अल्लाह की राह में पेश किया। अपनी आँखों को दिल के साथ गम हुसैन में नम कर लें, और अगर हो सके तो 10 मुहर्रम का रोज़ा रखें, 9 और 10 मुहर्रम का रोज़ा रखें। अगर 9 और 10 को नहीं रख सकते किसी वजह से तो 10 और 11 का रखें, यानी कि एक दिन का ना रखें, 2 रोज़े रखें। तो अगर आप 2 रोज़े ये नहीं रख सकते तो कोई मसला नहीं, यहाँ पर रोज़े फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन सवाब की नीयत से तो ये रोज़े आप रखें। अगर आप रख सकते हैं, आपको कोई मसला नहीं है, तो आप ज़रूर रखें। इस अमल को भी साथ साथ करें जो मैं अभी बताऊंगी। नहायत तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। जिस तरीके से बताऊंगी इस तरीके से अगर आप ये अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आप इन फ़वाइद से मुस्तफ़ीद होंगे जिनका ज़िक्र मैंने किया है। अल्लाह आपको हर चीज़ अता करेगा अगर आपको यकीन पूरा होगा। तो आप चाहें तो जब ये वजीफ़ा आप करें तो अल्लाह से पूरी तड़प के साथ मांगे, गिड़गिड़ा कर मांगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर मांगे, उनके नवासों का सदका देकर मांगे, जन्नत के सरदारों का सदका अल्लाह के सामने पेश करें, उनको अल्लाह का सदका, उनके नवासों का सदका देकर मांगे। अपनी औलाद के लिए मांगे, अपनी औलाद के लिए दुआ मांगे। जो बे औलाद हैं वो अपनी औलाद के लिए दुआ करेंगे, अल्लाह उनको नरीना औलाद अता फ़रमाए। तो अली असगर का सदका देकर मांगे अपनी औलाद के लिए। और ये वजीफ़ा है सूरतुल फातिहा का, तो सूरतुल फातिहा हर मसले का हल है। बस आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए, आपका यकीन पक्का होना चाहिए। जब आप ये वजीफ़ा करें तो आपका अल्लाह ताला से आप पूरी तड़प के साथ मांगें, गिड़गिड़ा कर मांगें। अल्लाह को गिड़गिड़ा कर, तड़प कर मांगने से, रो कर मांगना अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो गिड़गिड़ा कर मांगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर मांगे,
ان کے نواسوں کا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کا صدقہ دے کر مانگیں، جنت کے سرداروں کا صدقہ دے کر مانگیں، اپنی اولاد کے صدقے مانگیں، اپنی اولاد کے لیے دعائیں کریں، اپنی اولاد کے لیے مانگیں، جن کی اولاد نہیں ہیں وہ اپنی اولاد کے لیے مانگیں، معصوم علی اصغر کا صدقہ دے کر اپنی اولاد کے لیے مانگیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کے صدقے اور آپ کی اس طریقے سے دعا مانگنے کے صدقے اللہ آپ کی ہر دعا قبول کرے گا۔ تو سورۃ فاتحہ ہر مسئلے کا حل ہے، ہر پریشانی کا حل ہے، بلکہ پورے قرآن پاک کا نچوڑ ہے۔ تو میں سمیعان سے درخواست کرتی ہوں کہ میری ویڈیو پوری دیکھیں تاکہ آپ کو پورا وظیفہ آپ اچھی طرح آپ جان سکیں کس طریقے سے کرنا ہے، کس طریقے سے نہیں کرنا۔ تو قرآن پاک کا پورا نچوڑ ہے سورۃ فاتحہ۔ سورۃ فاتحہ ہر مسئلے کا حل ہے، پریشانی کا حل ہے، بلکہ پورے قرآن پاک کا نچوڑ ہے۔ سورۃ فاتحہ میں ہی ہے قرآن پاک کا نچوڑ۔ تو اس کے پڑھنے سے مسئلے مسائل، پریشانیاں، مصیبتیں، رکاوٹیں سب حل ہوتی ہیں، سب کا حل اس میں ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 9 محرم الحرام کو عصر کی نماز کے بعد، یعنی کہ 9 محرم الحرام کو جب عصر کی نماز پڑھتے ہیں اس کے بعد کا یہ وظیفہ ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے ایک روٹی لے لینی ہے۔ تو سب سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اس سے ہمارا فائدہ بھی ہوتا ہے، ہمیں بھی ثواب ملتا ہے، آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک روٹی لینی ہے، روٹی آپ نے لے کر آپ نے اپنے پاس رکھ لینی ہے، نماز عصر آپ نے ادا کرنی ہے۔ نماز عصر ادا کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے درود ابراہیمی کا آپ نے کرنا ہے، 11 دفعہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 11 نہیں تو 7 نہیں تو 3 دفعہ لازمی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے، وقت کا تقاضا ہے، وقت کا کمی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے، تو آپ درود ابراہیمی کی جگہ کوئی بھی چھوٹا درود شریف پڑھ سکتے ہیں، لیکن زیادہ اثر، زیادہ ثواب درود ابراہیمی کا ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ کوئی بھی درود ابراہیمی 3، 7 یا 11 دفعہ پڑھیں۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ سورۃ الفاتحہ کا ورد کرنا ہے، سورۃ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے 100 مرتبہ، اور پھر اللہ کے حضور اپنی حاجت مانگیں، یقین کے ساتھ مکمل ہونا چاہیے، یقین آپ کا، یقین کو مکمل خلوص دل سے یقین کے ساتھ آپ نے یہ دعا مانگنی ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، پھر 11 دفعہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یا کوئی بھی درود آپ نے پڑھا ہے تو پڑھنا ہے۔ اگر اول میں آپ نے 11 دفعہ پڑھا ہے تو لاسٹ میں بھی 11 دفعہ، اول میں اگر 7 دفعہ پڑھا ہے تو لاسٹ میں بھی 7 دفعہ، اول میں اگر آپ نے 3 دفعہ پڑھا ہے تو لاسٹ میں بھی آپ نے 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ اور یاد رکھیں، جو درود آپ نے اول پڑھا ہے، چاہے درود ابراہیمی پڑھا ہے، تو اینڈ میں بھی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی اور درود پڑھا ہے تو آپ نے آخر میں بھی وہی درود پڑھنا ہے، اول آخر سیم درود آپ نے وہی پڑھنا ہے، اور کاؤنٹنگ بھی سیم ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، روٹی پر پھونک مار دینی ہے، روٹی پر پھونک مار کر روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے، روٹی پر پھونک مارنی ہے، روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے پھر ان کو منہ کے آگے رکھ کے پھر اللہ سے نہایت ہی عاجزی ان کی ساری کے ساتھ آپ نے پرخلوص دل کے ساتھ گڑ گڑا کر، رو کر، آنکھیں نم کر کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، ان کی آل اولاد کے صدقے، ان کی نواسوں کے صدقے، ان کی قربانیوں کے صدقے آپ نے ان کا صدقہ دے کر اللہ تعالیٰ کی 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے کے صدقہ دے کر اللہ سے جو ہے نا آپ نے ان کے صدقے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کو جو آپ کی پریشانی ہے، جو آپ کا مسئلہ مسائل ہے، وہ منہ کے آگے رکھنا ہے، اس کے بارے میں دعا کرنی ہے، دعا کر کے ان ٹکڑوں پر پھونک مارنی ہے، پھر 1-2 دفعہ درود شریف پڑھ کر آپ نے ان ٹکڑوں کو چھت پر ایسی جگہ پر رکھ دینا ہے جو پاؤں کے نیچے نہ آئے، اور پرندے کھا لیں، پرندے ان ٹکڑوں کو کھا لیں۔ اس کا ثواب پرندے جب کھائیں گے تو وہ آپ کے لیے بھی دعا کریں گے، میرے لیے بھی دعا کریں گے، اور اگر آپ اس کو آگے شیئر کریں گے تو آگے جو کوئی اس وظیفے کو کرے گا تو اس کے لیے بھی دعا کریں گے، تو آپ کو اور مجھے بھی سب کو اس کا ثواب ہوگا۔ تو اس کو ثواب کی نیت سے، ثواب کی نیت سے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے، لائک کریں، زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر ثواب کی نیت سے اس کو شیئر کریں، تو ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کوئی اور بہن، بھائی، ماں، کوئی اور انسان
کوئی پریشان ہو تو اس کی پریشانی دور ہو جائے تو یہ ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ تو آپ کی وجہ سے ہو سکتا ہے کسی اور کی پریشانی دور ہو اور وہ آپ کو دعائیں دے۔ تو میں نے اپنا کام کر دیا، آپ کا کام ہے اس کو پھیلانا، سب تک پہنچانا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔